بسم الله الرحمن الرحيم. ناظرین السلام علیکم، میں ہوں سہیب اسماعیل، حجاب میڈیا پروڈکشن کی طرف سے حاضر ہوں ایک نئی ویڈیو لے کر. ناظرین، آج کے جدید دور میں انٹرنیٹ ایک اہم ضرورت بن چکا ہے. یہ بات واضح ہے کہ انٹرنیٹ بہت سی خوبیوں اور خامیوں کا مجموعہ ہے، لیکن پھر بھی انٹرنیٹ کی اہمیت سے انکار نہیں کیا جا سکتا. ناظرین، اسی حوالے سے ایک چینی کمپنی نے نہایت ہی خوشکن اعلان کیا ہے جو انٹرنیٹ صارفین کو حیران کر دے گا. چینی کمپنی لنک شیور نیٹورک نے اعلان کیا ہے کہ وہ پوری دنیا کو مفت انٹرنیٹ سروس کی فراہمی کے لیے ایک اہم منصوبے پر کام کر رہی ہے. اس منصوبے کے تحت 2020 تک 10 اور 2026 تک 272 سیٹلائٹ خلا میں بیچ کر پوری دنیا کو مفت وائی فائی کی سہولت فراہم کی جائے گی. کمپنی کا کہنا ہے کہ ایک سیٹلائٹ سے دوسرے سیٹلائٹ تک انٹرنیٹ رابطے کو یقینی بنایا جائے گا، جس کا تجربہ اسپیس ایکس راکٹ کے ذریعے کیا جا چکا ہے. اس طرح جو ہی آپ کے فون پر سیٹلائٹ کا خاکہ نمودار ہوگا تو سمجھیں کہ آپ آن لائن ہو گئے ہیں. اس منصوبے کا ابتدائی تخمینہ $43 کروڑ لگایا گیا ہے. واضح رہے کہ لنک شیور نیٹورک اس سے قبل وائی فائی ماسٹر ایپ پیش کر کے شہرت حاصل کر چکی ہے. کمپنی کا کہنا ہے کہ مفت انٹرنیٹ کے لیے لوگوں کو اشتہار دیکھنا ہوں گے اور وہ اسی آمدنی سے اپنے اخراجات کو پورا کرے گی. اللہ میرا اور آپ کا حامی و ناصر رہے. خدا حافظ.